نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم سگے اختار ابو ساجد محمد عابد علی التاریفیان کی جانب سے آپ کی خدمتوں میں محبتوں برا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ عز وجل اس وقت حضرت سیدنا شاہ رکن الدین عالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے مزار فیض الانوار پر حاضر ہوں. رب کریم کی پاک اور بلند بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک بطفیل مصطفیٰ کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم ہمیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی غلامی عطا فرما. اے اللہ پاک حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے تمام بھلائیاں ہمارا نصیب فرما, غم دور فرما, پریشانیاں دور فرما. اے اللہ کریم عزتیں عطا فرما, اپنا کرم فرما. اے اللہ کریم حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے طفیل علتوں قلتوں ذلتوں سے بچا لے, اپنا فضل و کرم و رحم ہمارے شامل حال فرما. اے اللہ پاک حضرت شاہ رکن الدین عالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار فیض الانوار کے فیضان کو عام فرما. اے اللہ کریم حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے طفیل مجھے اور میرے بھائی کو, ہم دونوں کو جنت میں یکجا فرما. سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کا پڑوس نصیب فرما, غم مدینہ عطا فرما. زہ نصیب ہم مل کر مدینہ طیبہ جائیں, سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کے دیار کی باد اب حاضری پائیں, مکہ مکرمہ میں جائیں. اے اللہ اے اللہ اے اللہ پاک میری دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم.